बाज़गा आता हो, बाज़गा माने आधी दिन 12 बजे का सूरज, 12 बजे का सूरज, असर के बाद वाला नहीं। इंशाअल्लाह ताला जहां जाएगा वहीं हंगामा मचाएगा, जलजला मचेगा। जहां जाएगा अल्लाह की इश्क मोहब्बत की मुश्क की खुशबू उड़ जाएगी। बड़े बड़े उलमा तस्लीम करने पर मजबूर होंगे कि ये बातें तो हम भी पढ़ते थे, मगर इसकी जबान से क्या बात निकल रही है। ये वो हिरन है, हिरन दो खड़े हैं, एक से मेंगनी निकल रही है, मुश्क से उसका नाफा खाली है, दूसरा हिरन अपने पेट में एक आधा किलो मुश्क रखता है, लाखों लाखों का मुश्क है। तो फिर ये खड़ा रहता है, सोता भी नहीं, लेट करके, यानी गहरी नींद नहीं लेता। अल्लाह ताला इसको कुव्वत देते हैं, ये हल्की सी ऊँघ इसके लिए काफी, खड़ा रहेगा, कभी लेटेगा नहीं, ना बैठेगा, क्योंकि उसके पास एक अमानत आ गई। और देखता है शिकारी लोग भी मेरी ताक में है मुश्क छीनने के लिए, जबा करके मुश्क निकाल ले। तो जो अल्लाह ताला जिसको मुश्क यानी अपने ताल्लुक की दौलत, मेरे साथ गौर से सुनो, जिसको अल्लाह ताला अपने ताल्लुक में अल्लाह की दौलत, निस्बत की दौलत, विलायत की दौलत, अपने कुर्ब खास की दौलत देते हैं, वो मुश्क क्या चीज है? मुश्क तो मखलूक है, ये खालिक का मुश्क लिए बैठा है। अल्लाह ताला की खुशबू बूए खुदा गुफ्त पैगंबर की बरदस्ते सबा, सबा के हाथों पर, हवाओं के कंधों पर यमन से खुशबू मुझे अल्लाह की आ रही है। बाज वक्त में अल्लाह वालों की खुशबू सारे आलम में फैलती है और उनके इंतकाल की खबर बगैर खबर के मिल जाती है। मैंने पढ़ा किताब में ख्वाजा अजीजुल हसन मजरूर रहमतुल्लाह अलैह, जब हकीमुल उम्मत का इंतकाल हुआ वहां मौजूद नहीं थे, लेकिन जब सूरज डूबता है तो सबको पता चल जाता है या नहीं, या खबरें पढ़नी पड़ती हैं, रेडियो का ऐलान होता है, सूरज डूबते ही अंधेरा महसूस करता है। तो ऐसी हकीमुल उम्मत मुजद्दिद मिल्लत आफ्ताब मिल्लत थे, आफ्ताब कायनात थे वो, उनके इंतकाल की खबर ख्वाजा साहब को नहीं दी गई। ख्वाजा साहब के दिल में अंधेरा महसूस हुआ और आपने ऐलान भी कर दिया कि भाई घड़ी देख लो, इसी वक्त मालूम होता कि उम्मत का इंतकाल हो गया। तो जब घड़ी देखा और बाद में मिलाया तो वही वक्त था कि हकीमुल उम्मत थानवी का इंतकाल हुआ। अल्लाह वालों की रहलत का यह हाल होता है। इसलिए कहता हूं कि दोबारा जिंदगी नहीं मिलेगी। अगर चाहते हो कि कुर्ब तजल्लियात इलाहिया आपके दिलों पर मुसलसला मुतवातिरा वाफिरा बाज़गा आता हो तो जरा हिम्मत से काम लो। मरने के बाद तो छोड़ दोगे गुनाह, जीते जी छोड़ दो। जनाजा तुम्हारा नहीं बदनजरी कर सकता। अभी जिंदगी, अल्लाह मुर्दा नहीं चाहते, अल्लाह हमें जिंदा फिदा होना चाहते हैं, हमारी जिंदगी को चाहते हैं कि तुम जिंदगी मुझ पर कुर्बान करो। मरने के बाद मुर्दा जिस्म की कुर्बानी अल्लाह को कबूल नहीं है। तुम किसका इंतजार करते हो कि मर जाएंगे तब गुनाह तो छूटेंगे, आप छोड़ेंगे नहीं। उसका नाम छूटना है, छोड़ना तो जीते जी छोड़ दो गुनाहों को, ताकि अल्लाह की दोस्ती का आला मुकाम नसीब हो जाए। तकलीफें उठाओ, जब उल्फत करना है तो कुल्फत उठाओ, जब उल्फत करना है तो कुल्फत उठाओ, और जब उल्फत होगी तो कुल्फत महसूस भी नहीं होगी। नजर बचाकर दिल में वज्द आ जाएगा कि वारे माशाअल्लाह, वारे मालिक आपकी तौफीक की क्या शान है। अल्लाह वालों की आज से हम 20 साल पहले एक हसीन को भी नहीं छोड़ते थे, अब ये आपने मुकाम दिया कि एक हसीन को भी नहीं देखते। और गम उठाने में, गम आपके रास्ते के गम उठाने में वो मस्तियां मिल रही हैं कि क्या जाने से रिंद और क्या जाने मैखाने, और क्या जाने जाम मीना और क्या जाने साकी। और ये बात इत्तेफाकी नहीं कह रहा हूं, इस पर औलिया अल्लाह का इजमा है कि जिन लोगों ने अल्लाह के रास्ते में जितना गम उठाया उनसे इतनी ही खुशबू पैदा हुई। जिन्होंने अल्लाह के रास्ते में सख्त मुजाहिदा किया उनको उतना ही अल्लाह ताला का कुर्ब मुशाहिदा हुआ और उतनी ही खुशबू अता हुई, उतने ही दर्द दिल अता हुआ। हमने लिया है दर्द दिल खो के बहारे जिंदगी, हमने लिया है दर्द दिल खो के बहारे जिंदगी। एक गुले तर के वास्ते, एक गुले तर के वास्ते, उंगली देखो कहां जा रही है। एक गुले तर के वास्ते मैंने चमन लुटा दिया, मैंने चमन लुटा दिया, क्योंकि चमन के फूल दुनिया के फूल मुरझाने वाले हैं
اللہ کے قرب کا پھول مرجھانے والا نہیں ہے، کل یوم ہوا فی شان ہے۔ بڑے بڑے معشوقوں کو دیکھو گے کہ 100 برس کی بڈھیاں نانی اماں بن چکی، اور بیٹے لڑکے نوجوان حسین جن کے دیکھنے کو پاگل ہوتے تھے وہی نانا ابا نظر آئیں گے۔ ارے ظالموں، اس وقت چھوڑ دینا تو کافر کا بھی کام ہے، ہندو بھی نہیں پوچھتا، پھر یہودی بھی عاشق نہیں ہوتا کسی بڈھے پر۔ تم مومن ہو کر اور اللہ کے راہ میں سلوک کا دعویٰ کر کے، گول ٹوپیاں پہن کر، اولیاء اللہ کی شکل بنا کر جس طرح ہجڑے اور مخنث اور لومڑیانہ حرکت کرتے ہو، ہمت سے کام لو۔ اللہ تعالیٰ نے طاقت دی ہے، ڈنڈے کے خوف سے نہیں۔ اللہ کی محبت کا ڈنڈا سب سے مزیدار ہے، وہ ڈنڈا نہیں ہے، نام ڈنڈا ہے، وہ گنا ہے، گنا رس ہے اس میں۔ بھائی گنا بھی تو ڈنڈا ہی نظر آتا ہے، بولو گنا جو ہوتا ہے ڈنڈے کی شکل میں ہوتا ہے نہیں، مگر آپ کیوں اس کو چوستے ہیں؟ یہ رس کی وجہ سے۔ اگر اس میں رس نہ ہو تو کوئی گنا چوسے گا؟ تو اللہ تعالیٰ کے راستے کا غم ڈنڈا نہیں ہے، وہ گنا ہے اور رس بھرا ہے، اور غیر فانی رس ہے۔ یہ گنا بھی اس کے مقابلے میں کچھ نہیں، غیر فانی رس ہے۔ مبشر الصابرین، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بشارت دے دیجئے۔ اگر یہ ہمارے عزیزوں کا انتقال اور یہ مصیبتیں، تو بشارت کا لفظ نازل نہ ہوتا۔ بشارت فرما رہے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بشارت کا حکم دینے والا کیسا پیارا ہے، اور جس کے ذریعے سے بشارت دلا رہے ہیں وہ رحمت للعالمین کیسا پیارا ہے۔ پیارے نے، سنو یہ بشارت کس سے ملی؟ پیارے نے اپنے پیارے سے بشارت دلوایا۔ پیارے نے، سب سے پیارے نے، یعنی اللہ نے اپنے پیارے سب سے پیارے مخلوق کو یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ آپ بشارت دے دیجئے ان صبر کرنے والوں کو۔ اذا اصابتہم مصیبتن، اذا اصابتہم مصیبتن، جب ان کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے۔ مصیبت کی 4 تفسیر ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حسب ذیل مواقع پر صبر اور انا للہ پڑھا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 مقامات پر پڑھ کر امت کو ہدایت کر دی کہ یہ اس مصیبت کو بھی انا للہ سے کوئی میں شامل کر کے ان معیت خاصہ ان اللہ مع الصابرین کی دولت حاصل کر لو۔ 4 وہ کیا ہے؟ نمبر 1 ان دا لدغش شوکا، ان دا لدغش شوکتی، جب کانٹا چبھ جائے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا پڑھا؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یہ سب کہاں لکھا ہے؟ تفسیر المعانی دیکھ لو، اسی آیت کی تفسیر میں۔ اذا اصابتہم مصیبتن کی تفسیر میں، تفسیر روح المعانی دنیا میں سب سے بڑی تفسیر صاحب تفسیر لکھتے ہیں کہ سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان 4 موقع پر بھی انا للہ پڑھ کر عمل کا راستہ کھول دیا کہ تاکہ تمہاری فہم پیدا ہو اور تم سمجھ لو کہ کہاں پڑھنا چاہیے۔ نمبر 1 ان دا لدغش شوکا، شوکتن کہتے ہیں، شوکت شان و شوکت مراد نہ لینا، شوکتن کے معنی کانٹا کے ہیں۔ ان دا لدغش شوکا و ان دا لسع البعوضہ، اور جب مچھر کاٹ لیتا تھا تب بھی آپ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے تھے۔ یہ راستہ مل رہا ہے، اور خاموشی سے نہیں پڑھا، بلند آواز سے پڑھا۔ بھائی صحابہ کو سمجھنا دلیل ہے کہ آپ نے زبان نبوت سے جہرن پڑھا۔ نمبر 2 مثال ہو گئی نا، کانٹا چپ جائے۔ نمبر 2 مچھر کاٹ لے۔ نمبر 3 وعند انطفاء السراج، اور جب چراغ بجھ جاتا تھا تو بھی آپ پڑھتے تھے انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس سنت کو آپ جب بجلی فیل ہو تو ادا کر لیا کرو۔ یہ نہیں کہو کہ اب چراغ ہمارے پاس تو نہیں ہے، چراغ نہیں تو بجلی تو ہے۔ ایک دفعہ بجلی فیل ہوئی تو ڈاکٹر صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ہمارے چینل اللہ والوں کی صحبت دل میں تجلی کو تو ہے۔ سبسکرائب کریں، جزاک اللہ۔ ہمارے چینل اللہ تعالیٰ اللہ کی والوں تجلی کی تو ہے۔ صحبت کو سبسکرائب کریں، جزاک اللہ۔ اور چوتھا کیا ہے؟ عند انقطاع الشسع، جب فیتا ٹوٹ جائے چپل کا، وہ کوئی چپل کا فیتا ٹوٹ جائے، اکھڑ جائے، تب بھی پڑھو انا للہ و انا الیہ۔ یہ 4 مثال ہے، اس سے مانے پھر آخر میں وار رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی وسلم 4 مثالوں پر عمل کر کے امت کو بتا دیا، لیکن پھر ایک قاعدہ کلیہ بتا دیا کہ شاید میری امت ان 4 مثالوں سے آگے قیاس نہ کر سکے اور قیاس مال فارق نہ کر لے، اس لیے کلیہ بتا دیا کہ مصیبت کی تفسیر سن لو بزبان نبوت۔ سرور عالم
फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुल्लु मा यूजिल मोमिन, कुल्लु मा यूजिल मोमिन, हर वो चीज जो मोमिन को दिल की तकलीफ पहुंचा दे, अजियत पहुंचा, फहुवा मुसीबतुन लहू, मेरे मोमिन उम्मत के हर मोमिन के लिए और मोमिनात के लिए और मोमिनीन के लिए जो चीज अजियत दे दे, तकलीफ दे दे, सब की सब मुसीबत है, चाहे थोड़ी तकलीफ हो या ज्यादा। क्या ये रहमतुल आलमीन की शान रहमत नहीं है कि जुजियात के बाद शफीक उस्ताद, शफीक मेहरबान जो होता है वो चंद जुजियात के बाद कुल्लिया बयान कर देता है, ताकि कयामत तक मेरे ईमान वाले उम्मत जो है वो कयास भी कर सके और इस कुल्लिये से फिटिंग कर ले अपनी हर हालत पर। एक कायदा कुल्लिया बयान कर दिया कि कुल्लु मा यूजिल मोमिन फहुवा मुसीबतुन लहू व अजरुन, और इस पर उसका अजर है। और एक बात और भी सुन लो कि अगर 10 साल की पहले की मुसीबत याद आए, 10 साल पहले इंतकाल हुआ कि और ख्याल आया और दिल में थोड़ा सा याद आ गई, गम आ गया, तो पिछली मुसीबतों पर भी जो इन्ना लिल्लाह पढ़ेगा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, उसको भी अज्र मिलेगा। अगर से जमाने मुसीबत अब आजिला नहीं है, मुताखिरा हो गई, जल्द बहुत पुरानी मुसीबत याद आए तो भी पढ़ लो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, तो भी इत्तिबा सुन्नत अदा हो जाएगी और आपको उजरत मिल जाएगी। अब सुनिए, सरवर आलम फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि ऐ ईमान वालो, ये जो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन की मेरी सुन्नत है और ये अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाया इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये नेमत किसी उम्मत को नहीं मिली और उम्मत तो दरकिनार नबियों को नहीं मिली, ये मुझे अता हुई और मेरी उम्मत को अता हुई। तुम्हारी क्या अपनी किस्मत पर शुक्र अदा करो। आए दोस्तों, ये मैं कह रहा हूं, ये हदीस के अल्फाज नहीं है कि अल्लाह ताला ने हम सबको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके व तुफैल में वो नेमत दी जो पिछली उम्मतों के पैगंबरों को भी नहीं दी, और फरमाया अगर नबियों को अल्लाह देता तो सबसे ज्यादा हक हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का है कि जब उनका बेटा गुम हो गया तो उस वक्त वो कहते इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, क्योंकि ये नेमत किसी नबी को नहीं दी गई और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को भी उसी कुल्लिये में दाखिल हैं, जो भी नबी थे, मगर ये नेमत हासिल नहीं थी। इसलिए जब आपका बेटा गुम हुआ, आपको गम पहुंचा, तो इन्ना लिल्लाह तो नेमत मिली नहीं थी, तो क्या कहा, या सफा अला यूसुफ, हा यूसुफ अफसोस। ये दलील हुजूर ने पेश की। हमारे चैनल ये दलील जो मैं पेश कर रहा हूँ, मैं अख्तर की नहीं है, को सब्सक्राइब की करें। दलील है जज़ाकल्लाह। कि अगर पिछले नबियों को इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ने की नेमत अता होती तो सबसे ज्यादा हक हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को दिया जाता है इनका, लेकिन किसी को नहीं। ये हमें और तुमको दी गई, यानी हमको दी गई, नबी को दी गई, हुजूर को और इस उम्मत को अता फरमा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये माबहिर इम्तियाज नेमत है, सारे आलम में हमको इम्तियाजी शरफ देती है, मुमताज करती है। क्या करम है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका है, ये आप ही के सदक़े में ये करम, ये नेमत अता हुई। और फरमाया कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, तफसीर रुहमानी लिखते हैं कि जबान से इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ने से ये सुन्नत पूरी अदा नहीं होगी, इसका मफहूम भी जहन में रखो, यानी जबान के साथ दिल भी शामिल हाल हो कि हम अल्लाह के मिल्क हैं। लिल्लाह माने मिल्क हैं, मिल्कियत हैं, ममलूक हैं, और मालिक को अपनी मिल्कियत में हर किस्म के तसर्रुफ का इख्तियार होता है। लिहाजा हम और हमारी घर में मौलाना और मौलाना की अम्मा सब अल्लाह की मिल्कियत थी, वो अल्लाह की मिल्कियत थी। मालिक अपने चीज को जहाँ चाहे जब तक रखे और जहाँ से उठा के जहाँ चाहे रख दे। हकीम उम्मत फरमाते हैं कि अगर कोई इंसान एक अलमारी लाए और 2 खाना हो, नीचे के खाने में गिलास एक दर्जन और एक गिलास दर्जन प्याली रख दिया, और 1-2 साल के बाद नौकर से कहा कि नीचे की 2 प्याली को उठा के ऊपर रख दो, तो उसने कहा हुजूर ये क्यों आप ऐसा कर रहे हैं, 2 साल से तो यहाँ थे, क्यों? मत लगा बेवकूफ, अलमारी मेरी, दोनों खाने मेरे, और खाने में जो प्याले हैं और प्यालियां हैं और गिलास मेरे हैं, सब मैं मालिक हूँ, मालिक को हक है जहाँ चाहे रखे। अच्छा हुजूर ये बात बिल्कुल समझ में आ गई, मैं अभी रख देता हूँ। 2 प्याली रख दिया ऊपर के खाने में, निचले वाले अलमारी के खाने में
باقی جو 10 پیالیاں اور 10 گلاس ہیں، 2 گلاس اور 2 پیالی اوپر رکھنے سے اس نے کہا حضور یہ سب بہت غمگین ہیں، غمزدہ ہیں، اس کا کیا علاج ہے؟ آپ مالک ہیں، تصرف کا حق حاصل ہے، مگر اس کا جواب دیجیے۔ مالک نے کہا بے وقوف، ہم سب کو سیریل نمبر سے سب کو اوپر رکھنے والے ہیں، یہاں کوئی نہیں رہے گا۔ ایک دن یہ عالم ایسا ہوگا کہ یہاں ایک انسان بھی نظر نہیں آئے گا۔ ارے انسان تو کیا زمین آسمان میں نہیں رہیں گے قیامت جب آئے گی، تو یہ تو وہ جگہ ہے جہاں کوئی نہ رہے گا ایک دن۔ اس لیے اس سے گھبراؤ مت، یہ سب اوپر جانے والے ہیں۔ تو پہلا کہ ہم ان کے الماری ہیں اور ہم ان کے کھانے میں ہیں، یہ انا للہ ہے کہ ہم اللہ کا تصرف ہم پر ہر طرح ہو سکتا ہے۔ معارمی فرماتے ہیں آنکھ کی جاں بخشت جو جان دیتا ہے، روح دیتا ہے۔ آنکھ کی جاں بخشت اگر بخشت رواس، اگر وہ قتل بھی کر دے جو جان دیتا ہے، یعنی جان کو واپس لے لے، تو یہ بالکل جائز ہے، کیونکہ جان بھی تو اسے نے دیا تھا۔ تو اماں ابا کو کون دیتا ہے؟ اللہ ہی تو دیتا ہے۔ تو جو ہمیں یہاں بھیج سکتا ہے اور پھر اتنے دن تک ساتھ دیا، 10 برس پہلے بھی تو انتقال ہو سکتا تھا، اتنے دن تک جو رکھا اس کا شکریہ ادا کرو۔ جیسے بعض لوگ کہتے ہیں آواز بڑی کرخت آتی ہے، بڑی تکلیف ہو رہی ہے پڑوس سے، میں کہتا ہوں کہ شکر ادا کرو کہ اس کا مضمون موذی نہیں ہے، ان کا وہ قادیانی نہیں، غیر مقلد نہیں، صحابہ پر تبرہ نہیں، ہمارے بزرگوں کو برا بھلا کہنے والے نہیں، عقائد کے لحاظ سے صحیح، صرف آواز تکلیف دیتی ہے، مضمون مکلف موذی نہیں ہے۔ تو اللہ کا شکر ادا کرو۔ اگر کہیں مضمون بھی موذی ہوتا تو کیا ہوتا؟ تو جب بڑی بلا کو سوچو گے تو چھوٹی بلا پر سہار آسان ہو جائے گا۔ آپ بتاؤ، یہ انسان کی فطرت ہے کہ سانپ بھی آ رہا ہے، بچھو بھی آ رہا ہے، بچھو مارنے سے ہم زندہ رہیں گے، جھاڑ پھونک سے ٹھیک ہو جائے گا، سانپ زہریلا ہے، تو اور دونوں کہتے ہیں دونوں میں سے ایک سے کٹوانا پڑے گا، تو آپ کس سے کٹواؤ گے، سانپ سے یا بچھو سے؟ کیونکہ بچھو کا کاٹنے سے جلدی سے اور زہر ختم ہو جاتا ہے۔ تو جب اللہ کا شکر ادا کرو گے کہ اللہ آپ نے بڑی بلا سے بچایا، کہ ہمارے ائمہ اربعہ پر غیر مقلد کی طرح گالیاں دینے والا کوئی نہیں ہے، اور ہمارے صحابہ پر برا کہنے والا نہیں ہے، عقائد کے لحاظ سے مضمون بالکل صحیح، صرف کبھی کبھی کوئی بات ہو جائے آگے پیچھے تو وہ جانے ان کا کام، لیکن آواز سے تکلیف ہونا اہون ہے مضمون کے مقابلے میں۔ شکر ادا کرو کہ مضمون تکلیف دہ نہیں ہے، اور اگر ہے بھی تو ہماری سمجھ میں نہیں آتا، یہاں تک سنائی نہیں دیتا۔ اسی لیے ایک ہمارے پیر بھائی ہیں، شفیق نام ہے ان کا، ان کو مولانا ابرار الحق صاحب نے مکہ شریف میں اور کہیں کسی موقع پر سفر میں ڈانٹا، انہوں نے سنا ہی نہیں، تو حضرت خود ہنس پڑے، یہ ظالم کو تو ڈانٹنا بھی بیکار ہے، یہ تو سنتا ہی نہیں۔ ہمارے چینل اللہ والوں کی صحبت کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔ تو وہی بتا دیا کہ ہمارے گھر میں انتقال ہوا بدھ کو، 50 سال تقریباً ساتھ تھا۔ میرے دل سے پوچھو کہ ہم تصور بھی نہیں کر سکتے تھے کہ اچانک میرے منہ سے ایک وقت نکل گیا رات میں، اے بڑھیا تم مجھے چھوڑ کر کہاں چلی گئی؟ پھر میں نے جلدی سے دل کو سنبھالا اور اللہ تعالیٰ سے عرض کیا کہ آپ ہم کو صبر عطا فرمائیے اور ہم آپ کی مرضی پر راضی۔ 50 سال کا ساتھ معمولی بات ہے، پھر جس سے نعمتیں عطا ہوئی ہیں وہاں مظہر میاں انہی کے پیٹ سے عطا ہوئے، اور میرے پوتے حافظ ابراہیم، حافظ اسماعیل، حافظ اسحاق، یہ سب میرے پوتے، یہ نعمتیں کہاں سے ملی؟ جڑ تو وہی جس کھیتی سے سونے کا پہاڑ ملا ہو، جس زمین سے، تو اس زمین کو کتنی انسان قدر کرتا ہے، لیکن اب اپنے اختیار میں نہیں ہے۔ اور ایسی حالت تھی فالج کی وجہ سے کہ اگر 10-12 دن اور زندگی ہوتی تو کھال سب سڑنا شروع ہو گئی تھی، زخمی ہو جاتی۔ تو اللہ ان کے لیے رحمت ہے، ہمارے لیے بھی رحمت ہے کہ وہ تکلیف ہم سے برداشت نہ ہوتی۔ اور پھر ایک نہ ایک دن جانا ہے، مظہر جان جانا کا جب انتقال ہوا تو انتقال سے کچھ پہلے جلدی سے ڈائری میں ایک شعر لکھ دیا تاکہ میرے بعد میرے بچے زیادہ نہ روئیں۔ وہ شعر کیا ہے؟ عجیب پیارا شعر ہے، مظہر جان جانا نام تھا، شعر میں بھی مظہر لائے۔ لوگ کہتے ہیں کہ مظہر مر گیا،
پہلا مصرع ہی ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ مظہر مر گیا اور مظہر در حقیقت گھر گیا، اپنے گھر، اپنے وطن اور اپنے بچوں سے مل کے وہاں تمام خاندان اور سارے بزرگ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم زیارت سے وہ کتنا خوش ہوں گی۔ اور ہم لوگ بھائی تھوڑا سی جدائی ہے، ایک نہ ایک دن سب کو پہنچنا ہے، تو انا للہ سے مراد ہم اللہ کے ملک ہیں، ان کو ہر طرح ہمارے اوپر تصرف کا حق حاصل ہے۔ وَإِلَيْهِ راجعون، اور یہ جدائی عارضی ہے، ہم لوگ بھی وہیں جانے والے ہیں۔ یہ دو جملے، اس سے بڑھ کر صبر کا کائنات میں کوئی کلمہ نہیں ہو سکتا۔ اللہ کے کلمے اس کلمے سے مصیبت میں مفید، مفرح، خمیرہ، موتی کا لاجواب بے مثل دنیا میں کوئی پیش نہیں کر سکتا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے مالک ہیں، ہمارے اوپر ان کو پورا تصرف حاصل ہے۔ جس کو چاہے نیچے کے کھانے میں رکھیں، آسمان کے نیچے ایک کھانا، آسمان کے اوپر دوسرا کھانا، یہ دنیا ہے، وہ آخرت ہے۔ جب تک چاہے نیچے کھانے میں رکھیں، جب چاہے اوپر کے کھانے میں، وَإِلَيْهِ راجعون۔ اور اللہ جو ہے ارحم الراحمین ہے۔ یہ عارضی جدائی ہے، اگر وہ نہ اٹھائیں تو دنیا میں رہنے کی جگہ نہ ہو۔ آپ بتاؤ 200 گز کا پلاٹ ہے اور 5 نانا اور 5 نانی سب زندہ ہیں، لیٹے ہوئے ہیں، 5 دادا 5 دادی، جگہ رہے گی؟ پھر تو تعویذیں دباؤ گے کہ اللہ میاں جلدی ان کو بلاؤ، یہ جاتے کیوں نہیں؟ کیا ڈپارچر کا جہاز ختم ہو گیا؟ اب صرف راول رہے گا؟ تو یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے۔